جولائی 940 عیسوی، عالم اسلام کے معروف خطاط ابن مقلا وفات پا گئے۔ ان کا پورا نام ابو علی محمد بن علی بن حسین بن مقلا بیضاوی تھا۔ وہ 31 مارچ 886 کو بغداد میں پیدا ہوئے۔ ابن مقلا علم فقہ، تفسیر، تجوید، ادب، شعر، انشا پردازی اور خوش نویسی میں بے حد مہارت رکھتے تھے۔ وہ پہلے شخص تھے جنہوں نے خطاطی کے قواعد و ضوابط وضع کیے اور خطاطی میں ایک تنظیم کی بنیاد رکھی۔ انہوں نے حروف ابجد کی نئی ترتیب معین کی جو آج بھی رائج ہے۔ خط کوفی کی پیچیدگیوں کو مٹا کر 6 خطوط، خط سلس، خط ریحان، خط محقق، خط توقی، خط نسخ اور رقاع ایجاد کیے، اور اعراب یعنی زیر، زبر اور پیش کی بھی ایجاد کی۔